अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूँ आरज़ू काज़मी और जस्ट आप हमेशा की तरह जी। एक ताकि निकल जाए। तो छोटी बच्ची है तो उसको बाहर निकाला। अच्छा, नहीं ठीक है, कोई बात नहीं। गई सर, शुरू करूँ? जी जी जी, बिस्मिल्लाह अच्छा, करें। जस्ट गिव मी फ्यू सेकंड्स। अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूँ आरज़ू काज़मी और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। हमारे साथ हैं जी ब्रिगेडियर सैयद नज़ीर साहब, जो कि डिफेंस एनालिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया सर कि आज आप आए, थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया, थैंक यू इंडीड। सर आखिर ये टीटीपी अफगानिस्तान जो है उसका इशू हमसे सॉल्व क्यों नहीं हो रहा? ये सारी चीजें जो हम देख रहे हैं, यहाँ तक कि अब तो जर्मनी में भी अफगानिस्तान के लोगों ने पाकिस्तान कॉन्सुलेट पे जाके फ्लैग उतार दिया हमारा, जिससे कि जाहिर है हर पाकिस्तानी को अफसोस हुआ है, बहुत गुस्सा भी आया है। लेकिन टीटीपी जो है उसकी तरफ से भी धमकियां आती रहती हैं। अभी रिसेंटली एक ऑडियो लीक भी आई थी जो कि अभी तक चेक ही किया जा रहा है कि कहाँ तक सही है। उसमें भी टीटीपी के कोई लोग थे जो आपस में बात कर रहे थे कि पाकिस्तान के स्कूल और हॉस्पिटल्स के ऊपर अटैक करना है। सर आखिर ये टीटीपी जो है तहरीक तालिबान पाकिस्तान, वो कंट्रोल क्यों नहीं हो पा रही? और दूसरा, केपीके से आपका ताल्लुक है, केपीके के लोग कहते हैं या स्वात के लोग कहते हैं कि ऑपरेशन जो नया लेकर आ रही है आर्मी, उसको पंजाब से शुरू किया जाए। क्या आप समझते हैं कि वाकई पंजाब से शुरू करना चाहिए? जी बहुत शुक्रिया। जहाँ तक हम टीटीपी के मसले को देखते हैं या दहशतगर्दी के मसले को देखते हैं या इसके अलावा मुल्क में जो सियासी अफरा तफरी है, पोलराइजेशन है, या इक़्तिसाद के जो मसाइल है पाकिस्तान के, या इसके अलावा जो हमारे जो नेबरहुड में जो कुछ हो रहा है अफगानिस्तान में, जाहिर है कि अमारत इस्लामी बन चुका है। तो इन सब चीज़ों को हम देखते हैं तो एक आप अगर स्ट्रेटेजिक कैलकुलस पर उसको देखते हैं या अगर आप इसको नेबरहुड के उसमें वो देखते हैं, या तीसरी तरफ पर आजकल के जो जंग के जो तरीके हैं उससे अगर उसको जांचते हैं तो यकीनी तौर पर पाकिस्तान एक मुश्किल सिचुएशन में। इस मुश्किल सिचुएशन में डालने के लिए जाहिर है कि एक दिन दो साल तो नहीं लगते, काफी अरसा हुआ, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली हम जिसका नेबर है अफगानिस्तान और दूसरी तरफ पर इंडिया है, तो इंडिया के साथ तो हमारे मसाइल है जो कि बड़े पुराने ही हैं, काफी जंगें भी हो चुकी हैं। लेकिन जहां तक अफगानिस्तान की बात है तो वो हमारा नेबर हमेशा डिस्टेबलाइज रहा है। आप 45 साल से देख ले तो कभी रशिया आ जाता है, कभी अमेरिका आ जाता है, कभी उसमें परचमी आ जाते हैं, कभी खल्की हो जाते हैं, कभी सरदार दाऊद होता है, फिर करज़ई और अशरफ गनी आ जाते हैं, कभी जमहूरियत होती है, कभी सोशलिस्ट निज़ाम आता है, कभी इस्लाम का निज़ाम आ जाता है, और फिर वो आपस में भी लड़ते हैं, मुजाहिदीन भी लड़ते हैं, इस तरह बाकी भी लड़ते हैं। तो जाहिर है कि ऐसे मुल्क में जहां पर इस किस्म की अफरा तफरी, इस किस्म के जंग जदल और इस किस्म के सुपर पावर्स आ चुके हों, तो उससे पाकिस्तान एक पड़ोसी के तौर पर बच नहीं रह सकता। और यही वजह है कि मुजाहिदीन भी रहे कुछ इधर और कुछ उधर। इसके अलावा जाहिर है कि वो एक ऐसा जंग था जिसमें हमें काफी क्लाशनकोफ कल्चर दिया। फिर उसके बाद मुजाहिदीन जो आपस में लड़े, फिर उसके बाद जब बहरहाल मैं इस पर आता हूँ कि अभी जो इस किस्म के दहशतगर्द धड़े थे या हैं पहले से, और उसकी मौजूदगी को तो जाहिर है कि कोई मुकम्मल तौर पर खत्म नहीं कर सकता। तब खत्म हो सकता है जबकि नेबर्स भी एक पेज पर हो और इसके अलावा उसके खिलाफ जो एक जंग का अमल है या इसको खात्मे का जो भी तरीक़ाकार है उस पर अमल पैरा हो। लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है। जब ऐसा नहीं हो रहा है तो टीटीपी को जो आप खास फोकस करते हैं तो वो तो अफगान तालिबान के कॉमरेड इन आर्म्स रहे, एक ही मोर्चे में रहे, एक ही आइडियोलॉग में रहे, एक ही एलिजेंस के तहत उन्होंने बैत ली हुए है, और इसके अलावा उनके काफी जो जड़े हैं, उनके काफी जो दोस्तियां हैं या जो उनके तरीक़ाकार है, अब उनके हाथों में नया हथियार भी आ चुका है, अब उनके पास नाइट विजन कागज भी है, और अब स्पेशली उनको अगर उनके लोअर कैडर की सपोर्ट भी हासिल हो, फिर उनको असला और फंडिंग भी हो रही हो किसी और एजेंसी या इंडिया वगैरह से। हमने देखा है कि शायद कोई $7.5 मिलियन इस कैश जो है
وہ ان میں اس طریقے سے سپورٹ کرنے کے لیے. تو ظاہر ہے کہ پاکستان کے لیے یہ جو اسکلیشن ہے وائلنس میں، یہ جب سے افغان طالبان وجود میں آئے ہیں، انہوں نے حکومت سنبھالی ہے، اس کے بعد اس میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، اور اب یہ اضافہ تقریباً 500% تک پہنچ چکا ہے. اینڈ اسپیشلی دا سیکورٹی فورسز اینڈ انٹیلیجنس فورسز یا لا اینڈ آرڈر جو فورسز ہوتے ہیں ان کو وہ ٹارگٹ کرتے ہیں. سر کئی بار پاکستان نے شکایت کی ہے، افغان طالبان سے بھی کہا ہے کہ ٹی ٹی پی کو روکا جائے. کبھی وہ کہتے ہیں کہ ہاں ہم اپنی زمین استعمال نہیں ہونے دیں گے، یہ سٹیٹمنٹ بھی آیا افغانستان کی طرف سے، لیکن کچھ دن کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جی پاکستان جانے اور ٹی ٹی پی جانے. اب ہم اپنا جو ہماری ذمہ داری ہے یا جو ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں، ہم اس کو کسی اور کنٹری پہ ڈال کے کیا ہم اس میں سے نکل پائیں گے؟ کیا اس سے ہمیں کوئی فائدہ ہوگا یہ کہہ کر کہ بھارت سب کچھ کر رہا ہے، جو کہ ہمارے یہاں ہمیشہ سے ہی کہا جاتا ہے، لیکن اصل میں ہم سے کہاں غلطی ہوئی ہے؟ کیا کبھی ہم اس کی طرف جائیں گے کہ ہم کسے ٹھیک کریں؟ اس لیے کہ دونوں اسلامک کنٹریز ہیں، اور ہم تو پہلے بڑا رہتے تھے کہ جی ہمارے اسلامک کنٹری ہے تو ہمارے ساتھ ہیں، لیکن افغانستان کے لوگ بھی جو ہیں وہ پاکستان کو کہتے ہیں کہ ڈیورن لائن کو نہیں مانتے، اور پاکستان کہتا ہے کہ جی وہ ہمارا 5واں صوبہ ہے. یہ مسئلے بھی تو سر رہے ہیں اس میں. میرے خیال میں آپ کو جو بات کر رہے ہیں یقینی طور پر یہ غلطیاں جو ہے ہر ملک سے ہوتی ہے، اور اگر کسی ملک سے یا کسی انسان سے غلطی نہ ہو تو شاید وہ ملک جنت کا کوئی حصہ ہو سکتا ہے، یا وہ فرد فرشتوں میں سے ہو سکتا ہے جس سے غلطی نہ ہو. غلطیاں تو ہوتی ہے ہر ملک سے، لیکن یہ اس کی قیمت بھی پھر اس ملک کو یا ان لوگوں کو یا اس فرد کو ادا کرنی پڑتی ہے. یہ بھی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ انفارچونیٹلی ہمارے ہاں نیبرہڈ پر اتنی ولاٹائل اور اتنی فلوئڈ سچویشن رہی ہے کہ اس میں آپ ایک پرٹیکولر پالیسی کو آپ فالو نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ گیم اس طرح ہے کہ اس گیم میں ضرور آپ بھی کوئی ڈوئل کھیلتے ہیں، دوسرا بھی کوئی ڈوئل کھیلتا ہے، اس کے علاوہ آپ کا بھی کوئی اعتماد کا ایک حد ہوتا ہے، دوسرے کے اعتماد کا بھی ایک حد ہوتا ہے، اور پھر اس دوران آپ اپنے مفادات کو دیکھتے ہیں، دوسرا تیسرا اپنے مفادات کو دیکھتے ہیں، تو اس میں کلیش تو آ جاتا ہے. بعض اوقات آپ بازی جیت جاتے ہیں اور بعض اوقات آپ بازی ہار جاتے ہیں، اور ایک سیکٹر میں یا ایک اسپیکٹ میں آپ کو مطلب ہے کہ بریک تھرو مل جاتا ہے جبکہ دوسرا بند ہو جاتا ہے. یہ سچویشن رہی ہے اور اس سے ہم انکار نہیں کرتے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک وقت بھی تھا کہ پاکستان پر اسپیشلی ٹی ٹی پی کے، داعش کے، اور اس کے علاوہ احرار کے اور باقی جو گروپس تھے، تو پاکستان کے تقریباً سارے صوبوں میں دھماکے بھی ہو رہے تھے، اور سافٹ ٹارگٹ تو وہ مسجد ہو، وہ بازار ہو، وہ اسکول ہو، سب ان کے نرغے میں تھے. لیکن اب جو سچویشن ہے تو تھوڑا سا فوکس ہو، اور فوکس یہ ہے کہ اب ٹی ٹی پی ہے، اور ٹی ٹی پی کے ٹی ٹی پی جو ہے نے بتایا کہ وہ ان کے ساتھ کافی تو اب پاکستان کے لیے جو راستے ہیں وہ یہ ہے کہ افغانستان کو کافی بہت فول بھیجے، پلس اپنے کنسرن ڈپلومیٹک چینل کے ذریعے بھی بتا دیں. پھر تیسری بات یہ ہے کہ افغانستان کے ساتھ یہ بھی شیئر کیا کہ اگر آپ پریویل نہیں کر سکتے تو پھر ہم اکٹھے ہو کر، کیونکہ یہ آپ کے لیے بھی ایک درد سر بنے گا ایک موقع پر، کیونکہ دہشت گرد کسی کا بھی نہیں ہوتا، جی دول والی بات ہے، جو پیسہ دیتا ہے اس کا کام کر جاتا ہے. تو ایسے سچویشن میں میرے خیال میں کہ جو افغانستان ہے اور ٹی ٹی پی کی جو نیکسس ہے، اس نیکسس کو ایک طور پر آئیڈیلاگ کے ذریعے توڑنا ہوتا ہے، وہ جو ایلیجنس ہے. دوسرا ہے کہ آپ نے ہارڈ ٹول استعمال کرنا ہے، کائنیٹک، اس کے ذریعے اس کو توڑنا ہوتا ہے. اور تیسری بات یہ آ جاتی ہے کہ ان کو جو سہولت کار ہے یا ان کے جو سینکچریز ہے اس پر آپ نے پریویل ہونا ہوتا ہے. اب اس میں اگر صرف پاکستان کوشش کرتا ہے تو اٹ ول بی ٹیکنگ کوائٹ لانگ. اور دوسری بات یہ ہے، مجھے جو ایک اور اسپیکٹ کی طرف آپ کی توجہ دلاؤں گا، وہ یہ ہے کہ لگتا ہے ایسا جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے کہ شاید وہ اپنے لیے وزیرستان جو دونوں ہے، اس کے علاوہ اپٹو بنو اور دوسری طرف پر ڈی آئی خان،
اینڈ اپ ٹو چشمہ یا دریا سندھ تک ادھر ایک انکلیو بنانا چاہتے ہیں. اور اگر یہ انکلیو ادھر بنا لیتے ہیں تو پھر ظاہر ہے کہ وہاں پر سہولت کاری بھی بڑی ہو جائے گی, اسلحہ بھی ان کو پہنچے گا, پیسے بھی ان کو پہنچیں گے, اور کوئی اور ریکروٹمنٹ بھی کر لیں گے. اور پھر جو ہماری پولیٹیکل پولرائزیشن میں ایک ایکسٹریمزم آ چکا ہے, تو وہ جو ایکسٹریم ٹینڈنسی والے 10% لوگ بھی ہو, اگر وہ بھی ان کے کچھ ساتھی یا ان کے ساتھ کچھ اپنی تعلقات یا ایک قسم کا اپنا سپورٹ ڈالیں, تو پھر پاکستان کے لیے ایک بڑی مشکل سچویشن ہو سکتی ہے. اور تبھی ان کی کنسنٹریشن ادھر بہت زیادہ ہے. اور یہ جو ہے اسٹریٹجک پوائنٹ آف ویو سے یہ بلوچستان جہاں پر شوق ہے, دوسری طرف پر کے پی, اور تیسری طرف پر پنجاب جو کہ دریا پر ہے. تو یہ 3 پروونسز کے کنفلوئنس پر اگر اس قسم کا انکلیو بن جاتا ہے جس میں اس قسم کے عناصر ہوں اور وہ آپریٹ کر رہے ہوں, تو میرے خیال میں پاکستان کے لیے سچویشن بڑی مشکل ہو جاتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ آپریشن عزم استحکام کی طرف دیکھا گیا کہ اب یہ لانچ کرنا اور اس میں تھوڑی سی پرو ایکٹیویٹی لانا, پلس اس کو اوفینسو کرنا, اور چوتھا اس کے جو مزید اپروچز ہیں جو اس کی طرف اس کے مختلف پرانگز ہیں اس کو بھی مطلب ہے کہ آگے بڑھانا, اور جس میں نیشنل الیکشن پلان ہے, جس میں نکتا وغیرہ کو دوبارہ فعال کرنا, اس کے علاوہ کچھ قانون سازی کرنا جو دہشت گردی کو سزا دینا ہے, پھر یہ جو ملٹری فورس وغیرہ کا مسئلہ ہے, اور پھر جو ڈیجیٹل سپیس ہے اس کو آکوپائی کرنا, اس پر قدغن لگانا, اور تیسری بات یہ ہے کہ سرحد کے اس پار یا اس پار آپریشنز کرانا. تو یہ بہت سارے, اور پھر افغانستان پر چائنا اور UAE سعودی عرب کی طرف سے پریشر ڈالنا, یہ بہت ساری چیزیں اس میں شامل. لیکن انفارچونیٹلی جس طریقے سے اس کی مخالفت کی گئی, حالانکہ یہ پہلو اس کے لوگوں کے سامنے نہیں تھے, نہ لیڈرشپ کے اور نہ باقی, لیکن شاید انہوں نے پہلے سے ذہن بنا رکھا تھا کہ اگر اس قسم کی کوئی چیز ہوگی تو وی ول بی یوزنگ دا پیپل کارڈز. اور پیپل ظاہر ہے کہ تھوڑے سے تلخ یادیں ہیں ان آپریشنوں کے ساتھ, بے گھر ہو چکے تھے, ان کا کاروبار تباہ ہو چکا تھا, ان کو دوبارہ سیٹل بھی پراپر نہیں کرایا گیا. انہوں نے قربانی دی, لیکن اس قربانی کا صلہ وہ کوئی پولیٹیکل گورنمنٹ کے پی میں, سینٹر میں یا باقی نے اس طریقے سے. لیکن سر ابھی لوگ تیار نہیں ہیں, لوگ دیکھ چکے ہیں سوات میں پہلے جو آپریشن ہوا تھا, کئی لوگ جو ہے وہ سوات سے جب اسلام آباد شفٹ ہوئے تھے, 1-2 فیملیز کو میں بھی جانتی ہوں, ان کا کاروبار بھی تباہ ہوا, ان کا گھر بھی, اور اب وہ کہتے ہیں کہ ہر بار کے پی کے سے ہی آپریشن کیوں شروع کیا جاتا ہے, کیونکہ اگر ہم ٹیررزم کی بات کریں تو وہ تو پنجاب میں بھی ہے, وہ تو سندھ میں بھی ہے, تو وہ کہتے ہیں پنجاب سے کیوں شروع نہیں کیا جاتا. آپ کو نہیں لگتا کہ اس بار پنجاب سے شروع کرنا چاہیے؟ دیکھ لو جس طرح القاعدہ کے امین الحق کو پکڑا گیا ہے, یہ ایک بڑی مطلب ہے کہ القاعدہ کے لحاظ سے جو کہ ایک بات سامنے آئی ہے کہ ابھی اقوام متحدہ بھی کہتی ہے, اور ایک سارا ایڈم سے اس میں بھی شامل ہے انالیسز میں, کہ ان کے آپس میں کافی تعلقات بڑھ گئے ہیں, اور ٹی ٹی پی کے اور ان کے علاوہ افغان طالبان کے ساتھ اور اس چیپٹر کے ساتھ بھی. اگر ایسی بات ہے تو ظاہر ہے کہ یہ عزم استحکام بھی پورے پاکستان کے لیے تھا, یہ صرف کے پی یا بلوچستان کے لیے نہیں. لیکن انفارچونیٹلی کے پی اور بلوچستان میں اس قسم کی جنگ زیادہ ہے, اس کے فٹ پرنٹس بہت زیادہ ہے, وہاں پر ایک قسم کی دہشت کافی ہے. ظاہر ہے رات کو جس طریقے سے کہتے ہیں کہ تانے وغیرہ بند ہو جاتے ہیں, تو اس لحاظ سے دیکھا جائے تو پھر اس کا برنٹ زیادہ ادھر ہوگا. لیکن آپ نے سوات کی بات کی, ادھر میں آتا ہوں تو سوات والوں نے تقریباً 40 لاکھ کے لگ بھگ لوگ تھے جو انہوں نے تقریباً 4 مہینے کے لیے وہ کیمپس میں رہے. لیکن وہاں پر جو آپریشن ہوا, اٹ واز دا موسٹ سکسیسفل آپریشن اگر آپ اس کو دیکھ لیں, کیونکہ 4 مہینے میں اسٹیبلائز ہوا, سیٹل ہوا. وہاں سے جتنے بھی تھے وہ کچھ افغانستان چلے گئے, کچھ مارے گئے اور کچھ چھپ گئے, لیکن بہرحال دیٹ واز اینڈ سکسیسفل آپریشن راہ نجات جو ہوا تھا. اب میں آپ کی ایک اور چیز بھی بتا رہا ہوں, جس طرح عزم استحکام کی بات ہو رہی ہے یا ضرب عضب کی بات ہو رہی ہے, تو جب اس کے خلاف آپریشن کر رہے تھے سوات کے خلاف, تو اس وقت کے پی میں اے این پی کی حکومت تھی, اور اے این پی والے ان سے بات چیت بھی کر رہے تھے.
वहां पर, लेकिन जो बातचीत था या जो डायलॉग था स्वात में, दैट वाज अंडर ड्यूरेस, इसलिए कि उन्होंने हर चीज पर कब्जा कर रखा था। और वो बातचीत एक स्टेट के लिए उसकी एक्सेप्टेबिलिटी बड़ी कम थी। और दूसरी बात ये कि बुनेर तक उनके जो फुटप्रिंट्स थे या उनके वो दिखाई दिए थे। और फिर ये प्रोपेगेंडा के इस्लामाबाद is 75 किलोमीटर उधर से। तो जाहिर है ये एक ऐसी सिचुएशन थी जो कि कोई स्टेट उसको मुश्किल से मतलब है कि बैन अवी तौर पर और इंटरनली अदरवाइज उसको ज्यादा बर्दाश्त कर सकता है। तो जो असफंदयार वली था उसने जनरल कियानी को बताया कि गिव अस सम टाइम और हमारी डायलॉग कामयाब हो जाएगी। तो जनरल कियानी ने वो बड़ा स्ट्रेटेजी पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा बैलेंस ऑफिसर था, जनरल था, तो उसने उसको बताया कि लुक, आपके एक दिन डिले पर या एक घंटे के डिले पर आई एम लूजिंग अबाउट 10 सोल्जर्स। तो आप देख ले कि इसको जितना जल्दी है बेहतर, क्योंकि ये अदरवाइज इट्स अ वेरी सीरियस सिचुएशन। बिल्कुल, लेकिन सर अभी जैसे अलकायदा का एक आदमी और पकड़ा गया, आपने भी जिक्र किया, जो ओसामा बिन लादेन के साथ रहा है, तो क्या माना जाए कि अलकायदा अभी भी एक्टिव है पाकिस्तान में, अभी भी उसके लोग मौजूद हैं? देख लो, अलकायदा तो एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन और इसके चैप्टर जो है वो इंडिया में भी है, पाकिस्तान में भी है। रिसेंटली मेरे ख्याल में 2 साल पहले उनका एक बंदा उमर समथिंग उसका नाम था इंडिया में, दूसरा पाकिस्तान भी है, अफगानिस्तान भी है, और इसके अलावा मिडिल ईस्ट में भी ये लोग पाए जाते हैं। तो वो एक इंटरनेशनल, लेकिन उनका जो ज्यादा प्रेजेंस है अक़वाम मुत्तहिदा के रिपोर्ट के मुताबिक वो अफगानिस्तान में है। और अगर अफगानिस्तान में उनके रेमिनेंट से और अगर उनके कुछ बेटर रिलेशन उस रिजीम के साथ जिनकी वजह से उन्होंने कुर्बानी दी वो है, क्योंकि ज़ाहिर एमन रज़वारी भी उधर ही था 22 में, फिर वो ड्रोन हमले में हलाक हो चुका था। तो ये चीज तो अपनी जगह पर मौजूद है कि वो एक ऑर्गेनाइजेशन है और उसकी प्रेजेंस भी है इस इलाकों में, और प्लस उनमें लोग अंडरग्राउंड चले गए थे, लेकिन शायद फिर कुछ सरफेस। तो सर ये जो पाकिस्तान के ऊपर बार बार एफएटीएफ में जाता है पाकिस्तान, और कई तरह की दूसरी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, कहा जाता है कि टेररिज्म को सपोर्ट करते हैं, ये बात सिर्फ भारत की नहीं है। अगर सिर्फ भारत होता तो हम एफएटीएफ में तो ना गए होते, उधर तो कुछ भारत का लेना देना नहीं है। लेकिन क्या, और ये टेररिज्म हम खुद भी भुगत रहे हैं, ये भी हमारे यहाँ के बहुत से लोग कहते हैं कि हम खुद भी भुगत रहे हैं उस टेररिज्म को जिसको हमने सपोर्ट किया। वही मुजाहिदीन कहा हमने, कभी हमने कहा कि ये तो फ्रीडम फाइटर हैं, उसके बाद अब जाके हमने टेररिस्ट कहना शुरू किया जब हमारे सर के ऊपर पड़ गई मुसीबत। सर इससे निकल पाएंगे या आपको लगता है कि बरसों ये ऑपरेशंस चलते रहेंगे, अनाउंस होते रहेंगे, लेकिन कोई काम नहीं हो पाएगा? नहीं, देख लो, हर ऑपरेशन का अपने कुछ अहदाफ होते हैं और वो अहदाफ को हासिल करना होता है। जिस तरह ज़रब अज़ब था तो उनके जो ठिकाने थे, उनके जो सेंटर्स थे, उनके जो मराकिज थे, प्लस उनके जो टनल्स वगैरह या बाकी चीजें थी, वो सारी चीजें जो स्ट्रक्चर था या उनका जो ढांचा था ऑर्गेनाइजेशन का, वो सारा तबाह हो चुका था। ठीक है, उसने टाइम भी लिया, उसकी वजह से लोग डिस्प्लेस भी हो गए और कोलेटरल डैमेज भी हो गया, लेकिन उसके नतीजे में वो लोग सरहद पार चले गए। वो कामयाब मुकम्मल तौर पर तब होता और जिसको हम स्ट्रेटजी में कहते हैं कि अगर एक तरफ पर हाथोड़ा खैबर और दूसरी तरफ पर एन-1, तो फिर आप उनके दरमियान उनको क्रश कर सकते हैं। लेकिन अगर उधर उनको रेजिस्टेंस न हो, पोरस बॉर्डर हो, तो जाहिर है कि वो उधर चले जाएंगे दूसरे के इलाके में, और यही कुछ हुआ। कुछ मारे गए लेकिन उसके बावजूद उनकी लीडरशिप और बाकी लोग चले गए। इसी तरीके से बाकी ऑपरेशंस का भी अपना मैंने उसकी निजात की भी मिसाल दे दी, होते हैं, उनके अपने अहदाफ होते हैं। आपने देखा होगा आज भी DGSPR की जो ब्रीफिंग थी और उसमें देखा कि कितने ऑपरेशंस ये जो रद्दुल फसाद था इसके नतीजे में हो चुके हैं, और जाहिर है कि उस ऑपरेशंस के नतीजे में उनका नुकसान हो जाता है। कुछ पकड़े जाते हैं, कुछ मारे जाते हैं, कुछ भाग जाते हैं, नुकसान उनका होता है। लेकिन एक ऐसा जंग है जिसको आप एक टाइम लाइन, एक सनसेट क्लास या कोई UN के करारदाद के जरिए इसको आप बंद नहीं कर सकते, इसलिए कि दूसरी तरफ पर नॉन स्टेटिक तरफ। तो जाहिर है कि आपने अब पैंतरा बदलना होता है, क्योंकि अब हमारे पास वो हथियार नहीं है जो अभी तशद्दुदों के पास है। तो जाहिर है कि आपने वो हथियार लेने
یا اس کے علاوہ اس کے لیے رجسٹریشن یا جو اس کے لیے جو اسپیس سائبر اسپیس اویلیبل ہے ان چیزوں کو بھی آپ نے دیکھنا. بالکل سر، ایسا ہونا چاہیے کہ پاکستان ان سب چیزوں سے نکل سکے، اس لیے کہ پاکستان کا آلریڈی کافی نام خراب ہو گیا، اور کوئی بھی جو ہے سیکیورٹی کو لے کر بھی کوئی بڑی کمپنی ہمارے یہاں آتی نہیں انویسٹمنٹ کے لیے. ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں ٹی ٹی پی اور ہر طرف سے ہی لوگ ناراض ہیں، سارے پڑوسی، ایران ہو چاہے بھارت ہو چاہے چائنا ہو، سبھی کے ساتھ مسئلے چل رہے ہیں، ہر ایک کے ساتھ ہمارے ایشوز ہیں. تو اس سے ضرور پاکستان کو نکلنا چاہیے، تبھی آگے بڑھ پائیں گے. تھینک یو سو مچ سر کہ آج آپ نے جوائن کیا. بہت شکریہ. تھینک یو.